نوجوانو مسلمانس از تیوت شرکن روٹمت اللہ تعالی سے بہتر زانہ از تیوت تلچن ابو جہلس تو امس مشرکس کہیں گے فار ابو جہلس تو مشرکشن کہیں گے فار توٹو الفاظ میں سنو تو روز گس میں نہ روز کوئی مسئلہ کوئی مسئلہ واز مدی تو پڑھنے مگر توحید جو ساخت چیز اگر ناراض گس مول آئی دیتا کوئی مسئلہ نہیں تہ ہن مول موج اگر توحید پرست بنو تمہ پتہ کس پریشانی ٹھیک روب آن روز ٹھیک دنیا لوگ روز آ